बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तमाम दोस्तों को मेरी आज की वीडियो में खुशामदीद। उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। तो जी दोस्तों, अगली वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट करना मत भूलिएगा। तो जी दोस्तों, आज एक और थ्योरी, एक नज़रिया आपकी खिदमत में लेकर हाज़िर हुआ हूँ। इस थ्योरी नज़रिए का नाम है यूटिलिटेरियनिज़म, जिसे आमतौर पर अफाद पसंदी कहते हैं। इस नज़रिए का आगाज़ 18वीं सदी के आखिर और 19वीं सदी के शुरू में हुआ। इस नज़रिए को पेश करने वाले जेरेमी बेंथम है, इसके अलावा J.S. मिल है, अलेक्जेंडर मैन, और इसके अलावा और भी इनके चंद काफ़ी ज़्यादा साथी हैं जिन्होंने मिलकर ये नज़रिया पेश किया। इस नज़रिए का मायनी मफ़हूम समझने की कोशिश करते हैं कि इस जो यूटिलिटेरियनिज़म है, लफ्ज़ यूटिलिटी से निकला है, जिसका मायनी फ़ायदा या भलाई के हैं। और इस नज़रिए की बुनियाद भी इसी चीज़ पर रखी गई है कि हर वो काम जिससे लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हासिल हो, भलाई हो उनकी, और कम से कम नुकसान होने के चांसेस हों, वो काम किए जाएँ। इसमें इसके हक़ में जो उन्होंने दलील पेश की है वो उनका अब जायज़ा लेते हैं। जी, पहले नंबर पे है जी खुशी और रंज का कंसेप्ट। इसमें ये उनका कहना है कि लोगों के आज़ादी के लिए, उनकी खुशी के लिए ऐसे कवानीन बनाएं जिसमें ये पहले बात हो चुकी है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को फ़ायदा हासिल हो, खुशी हो, कम से कम नुकसान होने के चांसेस हों, और लोगों को अपने तरीके से काम करने की इजाज़त होनी चाहिए। अगला है जी तर्ज़ हुकूमत, फॉर्म्स ऑफ गवर्नमेंट। इसमें ये जो हामी है इस नज़रिए को, वो जमहूरियत के हामी हैं, वो ना बादशाहत के हामी हैं, ना डिक्टेटरशिप के, ना इसके अलावा और किसी के। उनका ये कहना है कि ये जो बादशाह, जो जमहूरियत होती है, ये अवाम की हुकूमत होती है, और अवाम ही अपनी मर्ज़ी से अपने नुमाइंदे को हुकूमत में ला कर अपने तरीके से काम करवा सकती है। आगे है जी अगला नुक्ता है जी राय दही का तस्वर। इसमें J.S. मिल और मुतलिम मुफक्रीन हैं, उनका ये कहना है कि वक्तन वक्तन एक ख़ास मदद के बाद इंतखाब का तरीक़ाकार होना चाहिए, और हर पढ़े लिखे और बालग को इसका राय दही का हक़ होना चाहिए, और जो पढ़े लिखे हैं उनको एक से ज़्यादा वोट देने का हक़ होना चाहिए, और जितने भी टॉप पढ़े लिखे यानी कि यूनिवर्सिटी से क्वालिफाइड हैं उनको कम से कम 6 वोटों का हक़ हासिल होना चाहिए, क्योंकि जितना ज़्यादा वो बाशऊर होंगे उतने ज़्यादा वो हुकूमती मामलात में अच्छे तरीके से फ़ैसला कर सकेंगे। इससे अगला जो इसका तस्वर है वो कानून का तस्वर है। इसमें यह है कि कानून हमेशा जब भी बनाए जाते हैं अवाम की बेहतरी के लिए, अवाम की फलाह बहबूद के लिए बनाए जाते हैं, और अवाम का पर फ़र्ज़ है कि वो उनके कानून की अतायत करे, उनका ख्याल रखे, और हमेशा कवानीन वो बनाने चाहिए जिसमें इज्तिमाई तौर पर लोगों का फ़ायदा और ख़ास कर फ़र्द का फ़ायदा हो। ठीक है ना। इससे अगला तस्वर है आज़ादी का तस्वर। इसमें यह है कि हर फर्द को अपने तरीके से काम करने की इजाज़त होनी चाहिए, वो अपनी स्किल को बनवा सके, अपने हुनर का लोहा बनवा सके। इसमें आमतौर पर यह कहते हैं कि हर इंसान के 2 ज़ाती अफ़ाल होते हैं, 2 अफ़ाल होते हैं जिसमें वो काम करता है, एक ज़ाती अफ़ाल और एक होता है बिलनास अफ़ाल। और इसमें तो कहते हैं कि कुछ हद तक जो बिलनास अफ़ाल है जिनका तल्लुक़ लोगों के दूसरे लोगों के साथ होता है, रोज़मर्रा की ज़िंदगी के मामला से होता है, उसमें हुकूमत या रियासत जो कम से कम मुदाखलत करे, और जो जितने भी ज़ाती काम हैं उनमें रियासत बिल्कुल भी मुदाखलत ना करे। अब ये थी इसकी हक़ में दलाइल। अब एक ख़ास मुद्दत के बाद जिन मुफक्रीन ने इस पर तनकीद की है, वो उनका ये कहना है कि ये चीज़ें एक हद तक, एक वक़्त के लिहाज तक ठीक थी, वक़्त के बदलते दौर के बदलने के बाद ये भी ख़त्म हो जाती हैं। अब उन्होंने बहुत ज़्यादा मुफक्रीन ने जो जो इल्म का समुंदर अगली नस्लों में मुंतकिल होता गया, उन्होंने इस चीज़ पर बड़ी सख्त तनकीद की है। अब उन्होंने जो तनकीद की है उसका जायज़ा लेते हैं। पहले नंबर पर उनका ये कहना है कि ये गैर अखलाकी नज़रिया है। इसमें जितने भी इसार कुर्बानी के जज्बात हैं, अखलाकी इक़दार हैं, उनको मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज और फरामोश कर दिया गया है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे काम हैं, ज़रूरी नहीं कि हर काम में ज़ाती फ़ायदा देखा रहे। बहुत सारे ऐसे काम होते हैं जिसमें इज्तिमाइयत का फ़ायदा होता है लेकिन ज़ाती कोई फ़ायदा नहीं होता, तो उस चीज़ को नज़रअंदाज किया गया है। बल्कि होना ये चाहिए कि ऐसे काम भी होने चाहिए जिससे क्या कहते हैं कि इज्तिमाइयत को फ़ायदा हो। अगला इसका नुक्ता है जी मादा परस्त नज़रिया।
اس میں صرف انسان کو ایک فرد کو جو ہے وہ کیا کہتے ہیں کہ ایک خود غرض بنا دیا کہ جو بھی اس کو ایک حد تک بہت زیادہ اس کو پڑھے گا سمجھے گا وہ خود غرض ہوتا جائے گا، جو ایسا نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ انسان جتنا زیادہ خود غرض ہوتا جائے گا وہ اپنے معاشرے سے کٹ آف ہوتا جائے گا، وہ اپنے معاشرے سے علیحدگی اختیار کرتا جائے گا، اور اس کے ذہن میں صرف یہ ہوگا جو کچھ ہے میں ہوں، کیونکہ سارے معاملات وہ اکیلا نہیں کر سکتا۔ اسی چیز کو بنیاد بنا کے دیکھا جائے، ایک انسان ہے، اگر وہ ایک کسان ہے، انسان ایک کسان ہے، وہ اپنی گندم بھی خود اگائے، اپنے مطلب کپڑے کا انتظام خود کرے، اپنے جوتے کا انتظام خود کرے، اس طرح کی اور بنیادی چیزوں کا خود وہ ممکن ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے نا۔ اب انسان دوسرے لوگوں کے ساتھ اس کا بڑا گہرا تعلق ہے کہ انسان جب وہ کسی بازار میں جاتا ہے تو اپنے ایک وقت تک وہ اپنی جو چیز وہ تیار کرتا ہے وہ دوسروں کو بیچ کے اس سے مطلب مقابل کو چیز خریدتا تھا، تو اس سے جو ہے ایک معاشرے کا جو نظام ہے وہ سسٹم ہے وہ چلتا ہے۔ اس سے اگلا نقطہ جی خوشی یا مسرت کا غیر یکساں معیار، اس میں یہ جو ہے بڑے ناقابل عمل ہے، یہ نظریہ سمجھا جاتا ہے کہ ظاہری بات ہے ہر ایک فرد کی جو خوشی ہے اس کا الگ الگ طریقہ ہے، ضروری تو نہیں ہے کہ ایسا قانون بنا دیا جائے کہ جس سے صرف کہہ سکتے ہیں کہ سب کی خوشی کا ہو، یہ بڑا انہوں نے غلط کنسیپٹ کر دیا۔ اب دیکھیں ایک عام آدمی ہے، اس کی خوشی کیا ہے؟ اس کی خوشی میں یہ ہے کہ اس کے لیے کم سے کم جو ہے وہ مہنگائی ہونی چاہیے، مثال کے طور پر معاشرے مثال لے رہے ہیں، اور ایک تھوڑا اوپر کا ہے، اب اس کے لیے کیا کرتے ہیں کہ مطلب ڈالر سستا کر دیں، زیور سستا کر دیں۔ اب ایک عام آدمی اس کے پاس تو زیور بھی نہیں ہے نہ ڈالر ہے، ٹھیک ہے نا۔ اب اس سے اس چیزوں کا کیا فائدہ؟ وہ فائدہ تو ان چیزوں کا ہوگا، ظاہری بات ہے ایک بندہ ہے اس کا جو باہر آنے جانے والا بیرون ملک آنے جانے والا اس کے لیے وہ ایئر ٹکٹیں سستی کر دیں، ویزے سستے کر دیں، کیا عام آدمی کو اس سے کوئی فائدہ ہوگا؟ نہیں ہوگا، مطلب اس کے خوشی اور ہے، اس کی خوشی اور ہے۔ یہ انہوں نے کیا کیا، انہوں نے ساری چیزوں کو یکساں ادھر کر دی، اس لیے انہوں نے اس پر تنقید کی ہے۔ آگے اس میں آ جاتا ہے انتشار کا جو باعث ہے، یہ اس میں یہ ہے کہ ریاست کو بہت ہی محدود اختیارات دینے کی کوشش کی گئی ہے، اور یہ کہا گیا ہے کہ ریاست کم سے کم لوگوں کے عام جو ان کے معاملات میں مداخلت کرے۔ اگر ایسا ہو جائے گا تو لوگوں میں انتشار پھیل جائے گا، لاقانونیت ہوتی جائے گی، ہر کوئی اپنی منمانی کرتا جائے گا، بہت زیادہ ایسا معاملات ہوں گے جس میں مائٹ از رائٹ والا کام چل جائے گا، تو جس سے اس کو منع کیا گیا ہے۔ اور اس سے اگلا نقطہ ہے جو ہے انسانی فطرت، اس میں یہ ہے کہ انسان کو وہی بات آ جاتی ہے کہ خود غرض بنانے کی کوشش کی گئی یا علیحدہ کرنے کی کوشش کی گئی، اور ضروری نہیں ہر کام میں وہ فائدہ ہو، وہ چیز ہو، بلکہ بہت سارے ایسے کام ہیں جس میں ذہنی تسکین بھی ہو سکتی ہے، اور وہ کام فلاحی کاموں میں ہو سکتا ہے، لوگوں کی مدد کر کے ہو سکتا ہے، ایک قربانی کا جذبہ پیدا کر کے ہو سکتا ہے۔ تو یہ تھی چیزیں اس نظریے میں، اس کے علاوہ اور بھی بہت زیادہ چیزیں، یہ اس کو تھوڑا شارٹ فارم میں بیان کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ اس کے علاوہ اگر ہم دیکھیں کہ یہ جتنے بھی یہ معاملات ہیں، یہ نظریے اگر اپنی آج کے اس دور میں سمجھنے کی کوشش کریں تو اس میں یہ ہم کہہ سکتے ہیں، کنکلوژن نکال سکتے ہیں کہ ہمیشہ ہر دور میں جمہوریت کا دورہ ہونا چاہیے، اور اچھی جمہوریت کا، جو حقیقی معنوں میں جس کے نظریات ہوتے ہیں پیش کیے جاتے ہیں وہ ہونی چاہیے، نہ کہ ایسی جمہوریت جو ظالمانہ نظام پیدا کرتی ہو، اور لوگوں کو مکمل ایک لحاظ سے آزادی ہونی چاہیے، اور قانون کی بالادستی ہو، قانون کی ہر جگہ بالادستی ہو، ٹھیک ہے نا، اور لوگوں کو اپنے سکل منوانے کا ایک اختیار ہونا چاہیے، جو عوام فیصلہ کرے وہی اوورال فیصلہ ہونا چاہیے، نہ کہ اوپر بیٹھی بڑی طاقتیں فیصلہ کریں، یہ نہ یا پھر بڑی جو ممالک کی طاقتیں ہیں وہ فیصلہ کریں۔ تو یہ تھی چیزیں، یہ کچھ چیزیں اشارتاً سمجھانے کی کوشش کی جاتی ہے تاکہ آپ ہم سے بہتر جانتے ہیں یہ کیا ہو رہا ہے ہمارے معاشرے میں۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو۔ تو دوستوں سے کوئی گزارش ہے ایک بار پھر کہ چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ آپ چاہے گوگل پہ سرچ کریں، یوٹیوب پہ سرچ کریں، کیونکہ ایک بڑے خاص مدت لگی تھی کوئی ایسا یونیک نام رکھنے میں چینل کا۔ آپ جہاں سرچ کریں علی رضا ٹاکس میرا نام آ جائے گا۔
تو میرے چینل کے اوپر تصویر بھی لگی اور کچھ دوست ہیں چند ایک انہوں نے کیا کیا وہ یوٹیوب پہ سرچ کیا وہ نام آ گیا علی رضا ٹاکس لیکن وہ میرا نہیں تھا چینل ان کو سبسکرائب کیا اسکرین شاٹ بھیج دیا واٹس ایپ کر وہ میرے چینل پہ میری تصویر بھی لگی ہوئی ہے تو آپ سے گزارش ہے چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ کر کے بتائیے گا کہ کون سی چیزوں کے متعلق آگے نیکسٹ ویڈیو ہونی چاہیے تو ابھی تو فی الحال یہ سیریز جو چل رہی ہے وہ پولیٹیکل سائنس کی تھیوریز کی چل رہی ہے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اور مجھے ہر معاملات میں میری رہنمائی فرمائے اور ہم سب کے علم میں عمل میں عمر میں برکت عطا فرمائے حکمت عطا فرمائے آمین ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں تب تک کے لیے اللہ حافظ